السلام والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام والسلام علیک یا حبیب اللہ، السلام علیکم دوستو، گروپ وارو ائیں مجھے یوٹیوب چینل یا فالوور سبسکرائبر سبن کے السلام علیکم۔ ہیہ اواں رادھن اسٹیشن جی مسجد جکا گھنے عرصے گھانڈی کامیاب ہیں، انشاءاللہ تعالی قیامت ہیں کامیاب ہوندی ہیں۔ ان میں عاشق رسول ایندا نماز پڑھدا ہیں، ان دے برساں سائیں جکا پیشما ہیں جکے ان مسجد جا انن سائیں جن جو ہے گھر مبارک جکو اواں ڈسی رہا آیو، ان ہے گھر جو ویڈیو ہے۔ میہ برسات دے پانے کرے سائیں رن جو ایترو نقصان تھی چکا ہے، تما ڈسی رہا ہو ہے سامان پین سائیں رن جا، اے گھر ہے بتوں تو کری پین سجو منا سائیں رن جو سمجھ تے سجی جگہ جگہ ڈھی ہوئی ہے، سامان پین اندر کے باہر پین کے مسجد میں پین، یہ حال وہ پیا جی بھی دوست بھاگ مدد کرنی پوے تو سائیں جی سپورٹ کن، سائیں مدد کن، اواں اللہ سائیں قیامت شاداباد رکھ، اللہ سائیں تاکہ پینے گنج میں گنج ڈی، اواں سدائیں خوش ہوں سائیں تعاون کیا، سائیں جی مدد کرو۔ ان مسجد جا پیش امام سائیں حافظ نور احمد قاسمی جن پان ذات جا گلال ہیں، سائیں کچھ تعاون کیا، سائیں مدد کرو، اللہ سائیں تاکہ خوش کر رہے، سائیں گھر جو ماحول تا سب ڈسی رہا ہو، یہ تا ڈسی سکو تھا، اللہ سائیں تاکہ پینے ہر مقصد میں کامیاب کرو، اللہ نگہبان۔